अस्सलाम वालेकुम जनाब अली। अब हम इस एपिसोड में इस्लामाबाद से नारान तक का सफ़र करेंगे। हम जनाब सुबह सुबह उठे और मैंने बच्चों को भी उठाया और मैंने कहा चलो बच्चों उठो, निकलने का वक्त हो गया। मेरा बेटा अभी नींद में ही था, मेरा पोस्ती एग। वो बोला बाबा अभी? मैंने कहा हाँ बेटा उठो, निकलो, चलें, क्योंकि पहाड़ किसी का इंतज़ार नहीं करते। नारान यहाँ से कोई 4 से 5 घंटे की ड्राइव थी और उस जमाने में जो है वो हजारा मोटरवे तो चूंकि बनी भी नहीं थी, इसलिए हमारा रास्ता जो है वो इस्लामाबाद से हसन अब्दाल, हरीपुर, एबटाबाद, मानसेरा। गाड़ी छोटी मगर इरादे बहुत बड़े। इस्लामाबाद को हमने आहिस्ता आहिस्ता पीछे छोड़ना शुरू कर दिया। 7:15 साढ़े 7 के दरमियान मेरा ख्याल है कि हम हसन अब्दाल पहुंच गए थे। सूरज पूरी तरह निकल चुका था। गाड़ी का एसी जो है वो भरपूर काम कर रहा था। बच्चे अभी भी आधा जागे और आधा सोए हुए थे। उन बच्चों को ये सफर शायद बोरिंग नजर आ रहा था। उसकी वजह एक सवाल था, पहाड़ कब आएंगे? हालांकि हम रास्ते में पहाड़ देखते हुए आए हैं, लेकिन शायद वो पहाड़ बर्फ वाले का इंतजार कर रहे थे। ले जी, आ गया एबटाबाद। भूख जोरों पर थी और समझ नहीं आ रही थी कि नाश्ता क्या करें, लेकिन मेरा प्लान कंफर्म था और मुझे पता था कि मैंने नाश्ता क्या करना है। अंडा, पराठा एंड चाय। पराठा यहाँ का स्पेशल होता है क्योंकि ये बलों वाला मैदे का पराठा होता है और इसकी जो क्रिस्पी जो है ये पराठा, ये एक अलग ही मज़ा और एक अलग ही खुशबू दे रहा होता है। मुझे रोड की साइड पर ये गुल बाबा जी का ढाबा नजर आ गया और उन्होंने बड़े से तवे के ऊपर पराठे लगाए हुए थे। मैंने गुल बाबा जी के पास गया और मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा और उन्होंने कहा जी आए जनाब, बताएं क्या खाना पसंद करेंगे। मैंने कहा जनाब 4 पराठे, 2 ऑमलेट और जरा गर्म सी चाय। बेटा देख रहा था मेरा कि तवे के ऊपर, इतने बड़े तवे के ऊपर पराठे। बेटी बोली अम्मा ऐसा लाहौर में तो हमने कभी नहीं बनता हुआ देखा। और फिर हम सब हंस पड़े। अंडा, पराठा, चाय आया। चाय में से बेहतरीन भाप हो रही थी। पराठे थे खस्ता। ऑमलेट मैंने अपनी मिजाज के मुताबिक, मसाला मैंने अपने हाथ से डाला। ये नाश्ता नहीं था, ये मासूमियत का और इंजॉयमेंट का एक अलग ही मंजर था। और ये अंडा, पराठा, चाय ये वाला, ये तो जैसे मेरे लिए एक सफर की रस्म ही थी। अब हम दोबारा अपनी गाड़ी में बैठे और एबटाबाद से मानसेरा की तरफ रवाना हुए और आगे फिर हमें नजर आया एबटाबाद का मशहूर एबटाबाद पब्लिक स्कूल। उसके बाहर जनाब एक F6 जो था वो लगा हुआ था। तो जहाज तो मुझे बचपन से ही फैसिनेट करते हैं, तो मैंने 2 मिनट के लिए गाड़ी साइड पर लगाई और अपनी कुछ यादें यहाँ पे खड़े होकर बना दी। हम एबटाबाद से निकले और आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ों की ऊंचाई के ऊपर चलते हुए मानसेरा के जंगलों में दाखिल हो गए। रास्ता जो था वो अब आहिस्ता आहिस्ता वो तंग होता जा रहा था। ड्राइविंग जो थी वो अब तेज नहीं, एहतियात से करनी पड़ रही थी। हर मोड़ पर एक हॉर्न, हर चढ़ाई पर गियर छोटा। बेटी बोली अब्बू गाड़ी कहीं थक तो नहीं रही? मैंने कहा नहीं बेटा, अभी तो हमें नारान तक इसी गाड़ी पर जाना है, आप परेशान ना हो, डोंट वरी, पहाड़ों में गाड़ी ऐसे ही चलाई जाती है। और फिर बल खाती हुई सड़कों के साथ हम मानसेरा से बालाकोट के करीब पहुंच गए। तो बालाकोट के करीब जब आप पहुंचते हैं ना, तो मुझे आज भी याद है कि सड़क जो है ना एकदम ना वो वैली इसी में उतर जाती है और हमवार हो जाती है और फिर आपको ना दरिया कुनहार जो है अपने दाएं तरफ जो है ना वो बिल्कुल ज़मीन के साथ चलता हुआ ना नज़र आना शुरू हो जाता है। मैं पहले भी नारान कागान जा चुका था, लेकिन इस दफ़ा बालाकोट जो है ना उसकी फ़ज़ा बिल्कुल बदल चुकी थी। बालाकोट में टूटे हुए पुल, अधूरी इमारतें, मिट्टी के ढेर अभी भी ज़ख्मों को ताज़ा किए हुए थे। पहाड़ियों पर मुख्तलिफ कैंप लगे हुए थे। मैंने बेटे को बताया कि यहाँ पे 2005 का हौलनाक ज़लज़ला आया था और उसमें हज़ारों लोग जो है ना वो शहीद हो गए थे। और बालाकोट सिटी वो तो तकरीबन सारा ही बर्बाद हो गया था। ज़मीन हिली
اور کتنی ہی زندگیاں پتہ نہیں آج بھی اسی طرح مٹی کے اندر مدفون ہو چکی ہیں۔ یہ منظر جو تھا نا، ایک دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ ہم سب خاموش ہو گئے اور یہاں سے ہم مزید مشکل سفر کی طرف بالا کوٹ سے اوپر کی طرف چل پڑے۔ پل کراس کیا دریائے کنہار کا، تو اگر آپ سمجھتے ہوں جانتے ہوں، میں تھوڑا سا منظر کشی کر دوں جتنی ابھی میری یاد ہے، کہ ہم بالا کوٹ کو اپنے نیچے چھوڑتے چلے جاتے ہیں اور دریائے کنہار جو کہ پہلے دائیں طرف میرے بہہ رہا تھا اب میرے بائیں طرف نیچے بہہ رہا تھا۔ 2 بجے ہم ناران پہنچ گئے۔ ہم نے تھوڑا سا سروے کیا اور ایک آخرکار ہمیں سستا سا ہوٹل مل گیا۔ کمرے میں پہنچتے ہی جیسے ہی ریلیکس ہوئے تو بھوک نے اپنا زور دکھانا شروع کر دیا۔ ایک تو پلان یہ ہے کہ جی جو سب کرتے ہیں، نکلو بازار اور باہر سے کھانا کھا لو، لیکن میرا پلان ہمیشہ سے کچھ اور ہی رہا ہے۔ میں اور میرا بیٹا جو ہے وہ باہر نکلے اور ہم نے جا کے بازار سے کچھ سامان لینے کی پلاننگ۔ تو ہم باہر نکلے، پلاننگ یہی تھی کہ جو ہم اپنا سامان مسالے وغیرہ لے کر آئے ہوئے ہیں اس سے ہم اپنا کھانا خود بنائیں گے۔ تو جناب پھر ہم بازار گئے، چولہا کرائے پہ لیا، اس میں گیس ڈلوائی، چکن خریدا، سبزی خریدی، دکان سے نکلنے لگے تو ہمیں دکان میرے مطلب کی چاکلیٹ نظر آ گئی۔ مجھے تو جناب پسند ہے سنیکرز اور باؤنٹی۔ میں نے بیٹے سے پوچھا کیا خیال ہے، لے نہ لے؟ بیٹا بھی ہنس پڑا، اس نے کہا لے لیں بابا، ایک آپ کی ایک میری، کسی کو نہیں بتائیں گے۔ لیکن یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ میں اپنی بیوی اور اپنی بیٹی کو اس جو ہے نا چاکلیٹ کی انجوائمنٹ میں بالکل پیچھے چھوڑ۔ ہم چونکہ ان کو سرپرائز دینا چاہتے تھے، لیکن ہماری میڈم صاحبہ جو ہے نا وہ بھی بڑی ہوشیار، وہ جناب ہوٹل کے کوریڈور میں ہی کھڑی ہوئی تھی اور انہوں نے کیمرے سے ہی ہماری پکچرز لینی شروع کر دی۔ اور آپ اس ایک پکچر میں دیکھ سکتے ہیں کہ میرے بیٹے کے گال اور کلے کے اندر چاکلیٹ چھپا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بہرحال ہم نے جناب ہوٹل کے کوریڈور میں ہی کھانا پکانا شروع کر دیا، چولہا جلایا، اس میں فرینچ فرائز بنانے کی تیاری کی اور ساتھ ہی ہم نے جناب نوڈلز اور اس کے ساتھ جو ساسز ہم لاہور سے لے کر آئے تھے وہ ہم نے ٹیبل کے اوپر رکھ کے اور ہم نے اس کو خوب انجوائے کرنا شروع کر دیا۔ یہ کام کسی 5 اسٹار ہوٹل جیسی انجوائمنٹ جیسا تو نہیں تھا، لیکن یہ ایک علیحدہ ہی مزہ تھا۔ اس سارے سلسلے کے بعد شام ہو رہی تھی۔ میں نے کہا بیٹا اس سے پہلے کہ ہم لوگ زیادہ تھکے میں ہیں تو اور ہم سست ہو کے بستر پہ لیٹ جائیں تو کیوں نہ ایک چکر دریائے کنہار کا اور جنگل کا لگایا۔ بیگم نے اور بچوں نے میری بات کو فوری طور پر یس کیا اور ہم جناب باہر جنگل پہ نکل گئے۔ اور جنگل کا منظر، جنگلی پھول، خوبصورت تتلیاں اور کیا بتاؤں کہ یہ چرنے والے جانور، پہاڑی کوے۔ یہاں پہ کنہار جو ہے نا ہمارے لاہور کے راوی جیسا نہیں ہے، لیکن یہاں پہ پانی بڑا کلین تھا۔ یہ پہاڑوں کا دریا ہے، یہاں مٹی کم ہی ہوتی ہے، سوائے اس کے کہ جب آپ کی بارش ہو جائے اور پہاڑوں کی مٹی بہہ کر جو ہے وہ دریا میں نہ آ جائے، اس وقت تک یہ دریا بڑے کلین ہوتے ہیں۔ اب آہستہ آہستہ شام ڈھلنا شروع ہو گئی تھی اور کسی میں ہمت نہیں تھی کہ اب ہم رات کا کھانا جو ہے وہ بنائیں۔ تو ہم لوگوں نے بھی ایز یوزول باقی سارے ٹورسٹ کی طرح باہر جا کے ایک وہ، اگر آج بھی آپ کو یاد ہو کہ ناران کے شروع میں کچھ روڈ سائڈ جو ہے نا وہ ریسٹورنٹس بنے ہوئے، تو ہم نے بھی وہاں پہ ہی جا کے کھانا کھانے کا پلان بنایا۔ ناران میں چونکہ لائٹ جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے گرڈ کی کنیکٹیوٹی ہوتی ہے، لوگوں نے اپنے پیٹرول جنریٹرز یا ڈیزل جنریٹرز رکھے ہوئے ہیں۔ رات ہونے کو تھی اور ہم سب بھی کافی تھک چکے تھے۔ ہم نے اپنی کھڑکی سے بازار کو دیکھا، بس پھر کیا تھا، چونکہ نہ کوئی ٹی وی، نہ کوئی انٹرنیٹ، نہ کوئی موبائل۔ تھوڑی دیر ہم نے گپ لگائی اور اس کے بعد ہم سب اپنے بستروں میں کمبلوں کے اندر سونے کے لیے چلے گئے۔ میں نے دل میں سوچا یہ سادہ زندگی شاید کچھ زیادہ ہی خوبصورت تھی۔ آج کا دن ختم ہو گیا مگر کہانی ابھی باقی ہے۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ بہت جلد۔ اللہ حافظ۔